محترمہ ربیہ نصر صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں، آپ کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے۔ میڈم یہ بتائیے کہ جو 100 ڈے نواز عمران خان صاحب نے جو اپنی کارکردگی دی ہے حکومت کی، اور آنے والے دنوں میں دعویٰ کیا ہے کہ ہم اس پر جو ہے نا فوکس کرتے ہوئے پاکستان کی قسمت تبدیل کریں گے، کیا کہتی ہیں؟ 100 دن میں تو 100 سے زیادہ یو ٹرن ہو گئے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ 100 دن میں کچھ کیا نہیں انہوں نے، اور میرا نہ کر پائیں گے۔ 100 دن میں یہ ضرور ہوا ہے، ایک تو بجلی مہنگی ہوئی ہے، اور ایک ڈالر جو ہے وہ اس جگہ پہ چلا گیا، اس سطح پہ کہ جہاں سوچا بھی نہیں جا سکتا، اور 142 پہ چلا گیا ہے۔ اور میرا خیال ہے نون لیگ کی حکومت 2013 میں جب آئی تھی اس وقت 105 تھا، تو اس کے بعد 70 روپے پہ وہ سٹاپ ہوا، اور بڑا اچھا انہوں نے مطلب مینج بھی کیا، سب کچھ کیا۔ انہوں نے صرف دعوے کیے ہیں، اور جو دعوے وہ کرتے ہیں وہ بھول جاتے ہیں کہ میں نے صبح کیا کیا، اور 100 دن کے کہہ کے نہ نوکری ملی ہے بچوں کو، نہ انہوں نے کسی قسم کا کوئی کام کیا ہے۔ جو وعدے کیے تھے کنٹینر پہ کھڑے ہو کے، وہ میرا خیال ہے وہ کنٹینر کی حد تک ہی رہ گئے ہیں۔ کیا آپ دیکھتی ہیں کہ عوام کا جو مورال ہے، کیونکہ عوامی نمائندے ہیں آپ، عوام نے پھرتے ہیں، تو وہ کیا آپ نے محسوس کیا عوام کا مورال کیسا ہے؟ دیکھیں عوام تو اب بزن ہو گئی ہے، سب سے پہلے تو آپ دیکھیں نا مہنگائی اتنی ہو گئی ہے، پیٹرول ہر مہینے پیٹرول میں اضافہ ہو رہا ہے، ڈالر میں ہو رہا ہے، پھر کھانے پینے کی چیزوں میں ہو رہا ہے، سبزی ایک غریب بندہ نہیں لے سکتا کیونکہ 100 سے سٹارٹ ہو رہی ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں سب سے پہلے، کیونکہ انہوں نے کہا تھا غریب میں کوئی نہیں رہنے دوں گا، تو میرا خیال ہے کہ اگر اتنی مہنگائی ہوئی تو سارے غریب تو مر جائیں گے، وہ رہیں گے نہیں۔ تو ہماری دعا ہے کہ جو انہوں نے کہا ہے وہ پورا کریں، کیونکہ کنٹینر پہ کھڑے ہو کے بجلی کے بل پھاڑے گئے، جلائے گئے، اور اب وہ کہتے ہیں کہ جی میں کسی سے نہیں لوں گا امداد، میں خودکشی کر لوں گا کیونکہ میں نے اپنے والد صاحب سے بھی نہیں لیا۔ تو ہم تو ویٹ کر رہے ہیں وہ کب خودکشی کریں گے، کیونکہ اپنے وعدے پہ قائم تو رہے ہیں۔ 100 دن کا وعدہ کیا وہ پورا نہیں ہوا، خودکشی کا کیا وہ نہیں پورا ہوا، انہوں نے تو جتنے بھی وعدے کیے ہیں ابھی تک ایک بھی پورا نہیں ہوا، تو اللہ خیر کرے۔ تھینک یو میڈم۔ کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ، پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں۔ اردو بازار لاہور، فون نمبر 9242372314448۔ یونس موبائل ہول سیل ڈیلر، آل موبائل برانڈز اویلیبل، 25 ایئرز آف ٹرسٹ، ایڈریس 29 مین ہال روڈ لاہور، فون 04237274485۔